رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم رب زدني علما وارزقني فهما کرل توبہ رب کی ہے رحمت بڑی کرل توبہ رب کی ہے رحمت بڑی ورنہ قبر میں ہوگی سزا کڑی معزز و معقر علماء کرام بزرگان دین نوجوانان اسلام پردہ نشین خواتین مائیں اور بہنیں قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ آپ حضرات کے سامنے پڑھی گئی اور یہ قرآن کریم کی آیت ہمیں اور آپ کو جس بات کی رہنمائی کرتی ہے جس بات کی طرف ہمارے قلوب و اذہان دل و دماغ کو راغب کرانا چاہتی ہے جس کی طرف ہمیں اور آپ کو لے جانے کی کوشش میں ہے اس کی طرف بڑی کم انسانوں کی اور کم کلمہ گو لوگوں کی توجہ ہوا کرتی ہے اور ایسا شاید اس لیے ہوتا یہ دنیا بڑی شیریں ہوتی ہے اس دنیا میں آنے کے بعد کوئی آدمی یہاں سے جانا نہیں چاہتا لیکن ابتدا بھی اور انتہا بھی پروردگار عالم نے رب العالمین نے مقرر جو فرما دیے اس کے فیصلے کے آگے سب ہے چھے مائیکل جیکسن نے یہ وعدہ کیا اور لوگوں کے سامنے یہ چیلنج کیا کہ میں 150 سال جی کے دکھاؤں گا اس سے پہلے میری موت آ ہی نہیں سکتی دنیا کا ایک واحد انسان ایک ایسا تھا یہ جس کے پاس دولتوں کی انبار لگی تھی اور پروردگار عالم نے اس کو ایمان نہیں دیا پھر تو ہی وہی دعویٰ کر بیٹھے اب موت کو لے آنا یا ختم کرنا یا اس کے دور رہ جانا میرے بس کی بات ہے اور دنیا کے بڑے بڑے ڈاکٹروں سے کانٹیکٹ کر کے روزانہ اپنے جسم کا چیک اپ کرانا کھانے کے سامانوں کا چیک اپ کرانا اور جتنے بار یہ چونکہ گانے بجانے کا کام کرنے والا رقص و سرود والا انسان تھا دستانہ پہن کے جاتا اور ہر طرح کی حفاظتی دستے میں جایا کرتا ایک دستانے کو صرف ایک مرتبہ ہی استعمال کرے گا اور جب کھانا آئے گا 9 ڈاکٹر مل کر اس کو چیک اپ کریں گے پھر کھانا اس کے سامنے لایا جائے گا اس انسان کی بھی موت آئی اور کب آ گئی صرف 45 سالہ زندگی ملی بس
اور ابھی ماضی قریب میں ہی 2009 میں اس کا انتقال ہوا، یہ مر گیا، جس نے اللہ رب العالمین کے سامنے یہ چیلنج رکھے، میری زندگی 150 سالہ سے پہلے ختم ہونے والی نہیں، وہ انسان بھی دنیا سے چل بس ہے، نہ کسی کو دولت بقا دے سکتی، نہ مال بقا دے سکتا ہے، نہ جائیداد بقا دے سکتی ہے، نہ خاندان بقا دینے والا ہے۔ اللہ رب العالمین کا جو اعلانات ہے، وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ، جب میری موت کا وقت آ جائے کیا مجال ہے، دنیا کی بڑا سی بڑا ڈاکٹر بھی تجھے بچا لے۔ آدمی نعمتوں میں پلا کرتا ہے، نعمتوں میں جیا کرتا ہے، آدمی بڑی سی بڑی نعمتوں کو حاصل کرتا، کئی بار ایسا بھی ہوا دنیا نے دیکھی، آدمی کو اپنی نعمت کو دیکھنا نصیب نہ ہوا۔ ملک الموت سے پروردگار عالم نے، اور یہ اسرائیلی روایت علماء کرام موجود ہے، میں معذرت کے ساتھ اس کو پیش کرنا چاہتا ہوں، یہ اسرائیلی روایات میں سے ہے جس کی لا نصدق ولا نکذب، جس کی نہ تصدیق کی جائے گی نہ تکذیب کریں گے۔ پروردگار عالم نے ایک مرتبہ ملک الموت سے سوال کیا کہ آج تک میں نے تجھے جو لوگوں کی جان نکالنے پر، لوگوں کی روح نکالنے پر میں نے مقرر کر رکھے، اتنے لوگوں کی جانیں تو نے لی، سامنے سارا خاندان پڑا، والدین بھی سامنے موجود ہے، اس کی لختی جگر کی جان تو نے نکال لی ہے، اے ملک الموت آج میری سامنے ہی بیان کر، کیا کبھی تمہیں افسوس بھی لگا کسی کو موت دینے پر، کیا تم نے کبھی افسردگی کا اظہار بھی کیا ہے، کبھی پریشانی بھی آئی کہ کاش اس کی موت ابھی لینے کا پروردگار عالم حکم نہ فرماتا ہے، او ملک الموت مجھے یوں بتلا کیا کبھی کسی کی روح قبض کرتی وقت تمہیں افسوس بھی ہوا کہ نہیں۔ ملک الموت نے اللہ تبارک و تعالی سے فرمایا، الہی آج تک تو نہیں، صرف 2 دفعہ مجھے کسی کی جان نکالنے پر حسرت ہوئی، مجھے غم لاحق ہوا۔ کہا وہ کون؟ کہا ایک سمندر میں لوگ سفر کر رہے تھے، اچانک سمندر میں آندھی طوفان شروع ہو گئے اور کشتی ٹوٹ پھوٹ گئی، ایک تخت پر ایک مائی تھی اور بالکل ابھی انہوں نے ایک بچی کو جنم دیا۔ پھر الہ العالمین تیرا حکم آ گیا، اس عورت کی نور نکال لو۔ پروردگار عالم مجھے بڑا افسوس لگا، ابھی بچی کی پیدائش ہوئی، یہ سمندر کی گہرائی ہے، سمندر کا پانی ہے، اس کو ساحل پر کوئی لینے والا نہیں، کوئی دیکھنے والا نہیں، اس کی حفاظت کرنے والا نہیں، ایک مائی اپنے سینے پہ لے کر ایک تخت پر لیٹی ہے، اس کی بھی روح قبض کرنے کا تو نے حکم دی دی۔ مجھے اس وقت بڑا پروردگار عالم غم محسوس ہونے لگے، کیا ہوتا اگر اس بچی کی پرورش ہو جاتی، اگر میں اس کی روح قبض کروں، اس کا بچی کا کیا بنے گا؟ ایک تو وقت یہ ہے، دوسرا وقت وہ جب شداد نے اللہ تبارک و تعالیٰ تیری نعمتیں پا کر جنت بنانے کے وعدے کر دیے، میں جو دنیا میں جنت بنا ڈالوں گا، اور جنت جب بنانے کی تیاری کرنے لگے، سارے مزدور لگے، سارے کام کرنے والے لگے، جنت بن کر اس کی تیار ہو گئی، دنیا بھی جنت تیار کر بیٹھے، اتنی نعمت پروردگار
پروردگار عالم نے عطا فرمائی. اور عین اس وقت جبکہ وہاں کے لوگوں نے ان کو خبر دینے والے نے آ کر کہا کہ بادشاہ جی جنت تو تیار ہو گئی، چل کر کے آپ دیکھ لیں ذرا، اس کا نظارہ کر لیں گے. العالمین نبی شداد اپنے جنت کی دروازے تک بھی نہ گئے تھے، کچھ ہی قریب تھے جنت، اپنی جنت بنائی ہوئی عارضی جنت میں چلے جاتی. پروردگار عالم عین اسی وقت تو نے مجھے حکم دیا کہ شداد کی روح قبض کرو. پروردگارا میرے دل میں اس وقت بھی ایک بات آئی، کیا ہو جاتا، کیا مذائقہ تھا شداد نے اپنی جنت بنوائی اگر کچھ اور دیر کی بعد اس کی موت کا وقت آتا، کچھ دیر اس کو اور بھی اپنی جنت جب بنوا لی دیکھنے کے لیے جنت مل جاتی. الہی مجھے بڑا افسوس اس وقت ہوا، اتنی بڑی جنت اس نے بنوائی دیکھنا نصیب نہ ہوا. پروردگار عالم نے فرمایا او ملک الموت، اور روح نکالنے والے فرشتی تمہیں پتا نہیں جس بندے پہ تو نے دو مرتبہ افسوس کی ہے وہ ایک ہی آدمی ہے، وہی شداد ہے جس کی ماں نے پیدائش کی بات اسی تخت پر لے کے سمندر میں تیرنے لگی. میں نے اسے اس وقت پرورش کی اور میں نے سمندر کی پانیوں کو حکم دیا بچہ ڈوبے نہیں، ساحل پر لے جاؤ. اور پھر میں نے بھیڑیے کے ذریعے سے اس کی پرورش کی. میں نے جب اس کی پرورش کرا دی ساری نعمت میں نے دے دی، بجائے اس کی کہ بندہ میری شکر گزاری کرتے خدائی دعویٰ کر بیٹھے. دنیا میں اپنے ٹنکے بجانے لگے، دنیا اپنا روب دکھانے لگے. او ملک الموت وہی شداد ہے جس نے میری شکر گزاری نہ کی. پھر میں نے عین اسی وقت جو اپنی جنت کو دیکھتا میری رحمت نے گوارا نہ کیا کہ وہ جنت کو دیکھ سکی جو اپنی بنا ڈالا ہے. میں نے تجھے حکم دیا اس کی روح قبض کر لو، گویا کہ ایک ہی آدمی پر تو نے دو مرتبہ افسوس کیا ہے. میں کسی کو دینے پہ قادر ہوں تو لینے پر بھی قادر ہوں. ان اللہ علی کل شیء قدیر، ہر چیز میری قبضے قدرت میں ہے. اس لیے آج ہم بھی آپ بھی دنیا میں کتنی قبرستان کی زیارت کرتے ہیں، قبرستان جایا کرتے ہیں، اور لوگوں ذرا قبرستان میں جا کر تو دیکھو کہ جن کی ڈنکے پہ لرزتے تھے زمین و آسمان، جن کی ڈنکے پہ لرزتے تھے زمین و نشان کچھ بھی نہیں. کتنے لوگ تھے جن کو دیکھ کر دنیا کے لوگ تھراتے تھے، دنیا کے لوگ ملنے کی خواہشیں کیا کرتے تھے، ان کی مسجد الگ لگتی تھی، بلڈنگوں میں جانے کی پر مارنے کی بھی اجازت کسی پرندے کو اس کی اجازت کے بغیر نہیں ہوتی. آج وہ بھی قبر کے اندھیری کوٹھی میں لیٹا ہوا آخرت کے انتظار میں پڑا ہوا ہے، اپنے اعمال کی وجہ سے جزا میں سزا میں پڑا ہوا ہے. اسی حالت میں کل قیامت کی اس صبح تک وہ آدمی پڑا رہے گا جب تک کہ اسرافیل علیہ السلام دوبارہ سور میں پھونک نہ مارے. آج ہماری باری آ گئی، آپ کی باری آ گئی. اس زمین نے آسمان نے دیکھا کتنے لوگ آئے، انبیاء کرام آئے، رسل آئے، اولیاء کرام آئے، شہداء آئے، صدیقین آئے، امیر و غریب سارے لوگ اپنے حصے کی زندگی لے کر چل بسے.